بابری مسجد حق ملکیت مقدمہ میں آج سپریم کورٹ کے ذریعے دیے گئے فیصلے پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے صدر جمعیت علماء ہند مولانا سید ارشد مدنی نے سب سے پہلے ہندوستان کے مسلمان اور برادران وطن سے یہ اپیل کی ہے کہ اس فیصلے کو ہار اور جیت کے نظریے سے نہ دیکھیں اور ملک میں امن و امان اور بھائی چارہ کے ماحول کو باقی رکھیں۔ مولانا مدنی نے یہ بھی کہا کہ یہ فیصلہ ہمارے توقعات کے مطابق نہیں ہے لیکن سپریم کورٹ اقتدار اعلیٰ ہے۔ انہوں نے یہ بھی اپیل کی کہ مسلمان مایوسی کا شکار نہ ہوں، اللہ پر بھروسہ کریں اور اپنی مسجدوں کو آباد رکھیں۔ انہوں نے آگے کہا کہ ملک کے آئین میں ہمیں جو اختیارات دیے گئے ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے جمعیت علماء ہند نے قانونی طور پر آخری حد تک انصاف کی لڑائی لڑی ہے، اس کے لیے ملک کے ممتاز وکلاء کی خدمات حاصل کی گئیں، ثبوت و شواہدات اکٹھا کیے گئے اور قدیم دستاویزات کے تراجم کرا کر عدالت میں پیش کیے گئے، یعنی اپنے دعوے کو مضبوط کرنے کے لیے ہم جو کچھ کر سکتے تھے وہ کیا اور ہمیں اس بنیاد پر امید تھی کہ فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا، مگر ایسا نہیں ہوا۔